السلام علیکم ناظرین، نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر. اب ٹھیک ہوں گے، خیریت ہوں گے، اللہ پاک کی رحمت و کرم میں ہوں گے. ناظرین، ایک ہفتے سے میں شدید جو ہے نا نزلہ بخار کھانسی میں مبتلا تھا. بخار تو اب نہیں ہے مجھے، ہلکی ہلکی کھانسی نزلہ ہے، کافی ریلیف ملا. تو یہ پھر جوشاندہ میں نے استعمال کیا، غرارے بھی میں پھر جو ہے کیے، میں نے غرارہ بھی کرتا رہا ہوں میں، اور اس سے بھی کافی ریلیف ملا ہے. یہ پتہ نہیں کہ وائرس آج کل آیا ہوا ہے جس سے بہت سے لوگ جو ہے سنا ہے وہ دے آر سفرنگ فرام فلو اینڈ سیویئر کھانسی. میری بھی یہی کیفیت تھی، اس وجہ سے ویڈیو کا جو سلسلہ وہ ڈسکنٹینیو ہو گیا. تو اس کے لیے میں آپ سے بےحد معذرت خواہ ہوں، اور آپ سے جو ہے ایک یہی فریاد ہے اور دعا آپ سے کہ امید اپیل کرتے ہیں کہ جو جلد از جلد جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ سب کو جو ہے وہ صحت کاملہ سے نوازے، اور جو بیچارے صحت یاب ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بیماریوں سے محفوظ رکھے. ٹھیک ہے جی. تو یہ ناظرین جڑی بوٹیوں کا بنا ہوا ہوتا ہے یہ والا، جو ہے نباتاتی ہوتا ہے یہ والا. میڈیسن تو میں تقریباً اوائڈ کرتا ہوں، تو یہ میں نے کہا یہ اس کو استعمال کیا جائے. تو اس وجہ سے ناظرین ویڈیو جو تھی وہ بائکس کی ویڈیوز بھی بن سکیں، گاڑیوں کی ویڈیوز بھی جو ہیں وہ نہیں بن سکیں، ڈسکنٹینیو ہو گیا سلسلہ. تو آج کچھ طبیعت کچھ بحال ہوئی ہے، تو میں نے کہا آپ سے گپ شپ کر لی جائے، آپ سے بات جو ہے وہ کر لی جائے. تو ناظرین آج کل جو موسم آج کل بڑا چینجنگ والا موسم ہو رہا ہے، موسم جو ہے خاصا وہ انہیلدی ہے. تو لہٰذا آپ جو ہے نا بازاری چیز جو ہے اوائڈ کریں، ٹھنڈے پانی سے پرہیز کریں، ٹھنڈی چیزیں کھانے سے، اور گرم لحاف کا استعمال کریں، ٹوپی کا، مفرل کا، گلوز کا استعمال کریں، باہر جاتے ہیلمٹ کا استعمال کریں تاکہ سردی سے بچیں. کیونکہ یہ سردی جو ہے خاصی جو ہے نا اچھے بندوں کو بیمار کر دیتی بیمار کا باعث بن رہی ہے. تو اللہ تعالیٰ سب کو اپنی جو ہے حفظ و ایمان میں رکھے اور صحت اور تندرست رکھے، ہر بیماری سے جو ہے مشکل سے محفوظ رکھے. ٹھیک ہے جی. یہاں تک یہ آدمی ولاگ آیا ہے میرا. باقی یہ ہے کہ آج کل یہ دیکھیں دھوپ نکلی ہوئی ہے یہاں پر بھاولپور کے اندر جو ہے موسم جو ہے وہ رات کو اس وقت تھوڑی تھوڑی سردی سٹارٹ ہو جاتی ہے، تھوڑی تھوڑی دوپہر کو تقریباً نارمل ہی تقریباً ہوتا ہے موسم، جو ہے دھوپ نکلی ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. آپ دیکھیں درخت سے یہ دھوپ سامنے نکلی ہوئی ہے، دیکھ سکتے ہیں یہ درخت جو ہے ہرے بھرے سبز ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو ناظرین چینل کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، شیئر کر دیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. ملے گا نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.